अलैकुम स्टूडेंट्स। आज जमात नौन की सिंधी के हवाले से दिलचस्प मौजू का इंतखाब किया गया है। मौजू की जानिब बढ़ने से पहले निसाब को समझ लेते हैं। निसाब हमारा दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, नस्र जो भागो, नज़्म जो भागो। यानी कि नस्र टेक्स्ट कहा जाता है। टेक्स्ट से मुतालिक जो असबाक हैं कुल 18 हैं, जिसमें से हम पहला सबक हिज्जतुल विदा वारो खुतबो पढ़ेंगे। नज़्म में कुल 8 नज़में हैं। 8 नज़मों को हम पढ़ेंगे और साथ ही इसका काम भी समझाया जाएगा। और तीसरा और जो आखिरी हिस्सा होता है वो हमारा ग्रामर पोर्शन होता है। जो भी आप कॉपी में वर्क करेंगे 3 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। पहला हिस्सा नस्र जो भागो होगा, दूसरा हिस्सा नज़्म जो भागो होगा और तीसरा हिस्सा आपका ग्रामर पोर्शन होगा, ग्रामर का हिस्सा। तो आप अपनी कॉपी को 3 हिस्सों में डिवाइड करेंगे और ये आपका कुल निसाब है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हिज्जतुल विदा वारो खुतबो। पहला सबक हिजरी डियन साल के जुलहज महीने में हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन अटकल 1,40,000 मुसलमानन जी जमात सा आखिरी हज अदा कियो। मनासिक जी अदायगी खां पोइ पाण अरफात जी मैदान में डाची दी चढ़ी खुतबो ॾिनाऊं। इहो खुतबो मिस्कीनन, बानन, ज़ालन ऐं यतीमन जी हक़न जो खुलियल पदरनामो हो। उनमें पाण सगोरन मुसलमानन के तौहीद जी अमानत ऐं क़ुरान जे दस्तूर के साथ सांदी रखण जो ताकीद कियाऊं। तर्जुमा। हिजरी डिहन से मुराद है 10वीं हिजरी के साल जुलहज के महीने में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 1,40,000 मुसलमानों की जमात के साथ आखिरी हज अदा किया। मनासिक यानी कि तरीक़ेकार जो हज का है उसकी अदायगी के बाद खापोए के बाद आपने अरफात के मैदान में डाची यानी कि ऊँटनी पे चढ़कर खुतबा दिया। उस खुतबे में मिस्कीनों, बानहन यानी गुलामों, जालन यानी औरतों, यतीमन यानी यतीमों के हुकूक के बारे में खुला ऐलान किया। खुलियल पदरनामों से मुराद खुला ऐलान किया, खुले अहकामात बयान किए। ये भी बताया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मुसलमानों को तौहीद को अपने लिए अमानत समझना चाहिए और कुरान को दस्तूर यानी एक तरीक़ेकार कानूनी तौर पे अपने साथ साथ अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे और हर मनसब पर साथ साथ रखना चाहिए। आगे चलते हैं। हिक ॿई जी जानियन, लज्जन ऐं मलकियतन जी एहतराम रखण जी तलकीन कियाऊं। बानन सां शफ़क़त, यतीमन सां मेहरबानी ऐं मिस्कीनन जी संभाल ऐं औरतन सां अदल ऐं संदन हक़न जी हुरमत जी ताकीद कियाऊं। संदन खुतबी जूं की अहम ॻाल्हियूं ही आहिनि। मजीद फरमाया हिक ॿई यानी कि एक दूसरे की जानों, इज्जतों और मलकियतों का एहतराम करो और साथ ही बानहन यानी गुलामों के साथ शफ़क़त बरतो, यतीमों के साथ मेहरबानी करो, मिस्कीनों की देखभाल करो और औरतों के साथ बिलखुसूस अदल और उनके हक़ और हुर्मत का ख्याल रखो, ये ताकीद की। मजीद उनके खुतबे की जो अहम बातें, अहम गालियों उनके खुतबे की, संदन खुतबी जूं यानी कि उनके खुतबे की अहम गालियों यानी अहम बातें ये हैं। आउं अजो की डीडन जाहिलियत जी समूरियन रस्मन के पढ़ंजन पैरन हेठा लताड़ियां थो। अल्लाह ताला उहा का जाहिलियत जूं गुमराहियूं दूर कियूं ऐं निस्बी फ़ख्र ख़त्म करी छड़ी आहिनि। मोमन इज़्ज़त वारो ऐं फाजिर ज़लील आहे। अॼु खां पोइ अरबी खे अजमी थी ऐं अजमी खे अरबी थी, का बि फज़ीलत कान आहे। सभु इंसान आदम जो औलाद आहिनि ऐं आदम खे मिठी मां पैदा कयो वियो हो। हर को मुसलमान ॿई मुसलमान जो भाउ आहे ऐं सभु मुसलमान हिकु बिरादरी आहिनि। फरमाया कि आज का जो दिन है जाहिलियत की पिछली तमाम रस्मों को मैं अपने पैरों तले रोनता हूँ। पनहंजन पैरन हेठा लताड़ियाँ, ये सिंधी इस्तिलाह भी है जो आगे चलकर आपको पता चलेगा। इसमें फरमाया कि मैं अपने पैरों तले वो पिछली तमाम जाहिलियत की रस्मों को रोनता हूँ। अल्लाह ताला हम सबको जाहिलियत गुमराहियों से दूर रखे, हमारे अंदर निस्बी फ़र्क
ختم کرے. یہ جو ہمارے یہاں اسٹیٹس کا فرق ایک دوسرے کے لیے ہم پیدا کر لیتے ہیں, اسٹینڈرڈ کا فرق پیدا کر لیتے ہیں, یہ ختم کرے. مومن ہی عزت والا ہوتا ہے, فاجر ذلیل ہے. اور اس کے علاوہ عربی کو اجمی پر اور اجمی کو عربی پر کسی بھی قسم کی فضیلت حاصل نہیں ہے. سب انسان آدم کی اولاد ہیں, لہٰذا آدم کو مٹی سے بنایا گیا اور سب مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں اور سب مسلمان ایک برادری ہیں, یعنی سب کے حقوق برابر ہیں, لہٰذا سب کو ایک دوسرے کی نظر میں برابر سمجھنا چاہیے. اے انسانوں پر ہنجی غلامن جو خیال رکھو جے کی اوہیاں کھاؤ سو ہنن کے کھرایو این جے کی اوہاں پھیریو سو ہنن کے پھیرایو. مزید کہا کہ اے انسانوں اپنے غلاموں کا خیال رکھو جو تم نوکر یا اپنے کاموں کے لیے لوگ رکھتے ہو, ان کو اچھا کھلاؤ جیسا خود کھاتے ہو, ویسا کھلاؤ جیسا خود پہنتے ہو ویسا پہناؤ. اب مزید ان کی جو اہم باتیں تھیں وہ عورتوں کے متعلق تھیں. عورتن تی معاملی میں خداوند تعالیٰ کھان ڈجندہ رہو. عورتن تی اوہاں جا آئی ہنن جا اوہاں تی حق آہن اوہاں جو جانیون آئی اوہاں جا مال ہک بیتی اہڑی طرح حرام کیا وین تھا جڑی طرح اجو کی ڈینہن ہن شہر میں خون خرابی حرام تھی اللہ ہے. عورتوں کے معاملے میں خداوند تعالیٰ سے ڈرتے رہو. عورتوں کے بھی ویسے ہی حقوق ہیں جیسے کہ تمہارے ہیں. عورتیں بھی تم پر ویسا ہی حق رکھتی ہیں جیسے کہ تم ان پر رکھتے ہو, اور ان کی جان اور ان کی مال کی حفاظت کرو اور ان کے ساتھ ویسا رویہ اختیار کرو کہ جس طرح سے شہر میں خون خرابی حرام ہے ویسے ہی ان پر کسی بھی قسم کا ظلم حرام ہے. آؤں اوہاں وڈ ہک ایڑی شی چھڑی وہی ریو آہیاں چے کٹھن ان کے مضبوطی سان جھلندا تا کٹھن با گمراہ نہ تھیندا. ایو آہے اللہ جو کتاب. میں تم لوگوں کے درمیان یا تم لوگوں کے پاس ایک ایسی چیز چھوڑے جا رہا ہوں جو کوئی اسے مضبوطی کے ساتھ پکڑے گا وہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگا. اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے اللہ کی کتاب. مزید کہا گیا کہ قرض ادا کیو وجھے اڈاری شئی واپس ڈنی وجھے ضامن قرض بھری ڈیڑ لائے بدل آئے. قرض ادا کرتے رہو, ادھار کی چیز واپس دے دیا کرو. ضامن جو ہے قرض بھرنے کے لیے اس کا بدل ہے, یعنی کہ ضامن جو ذمہ دار بن رہا ہے وہ قرض ادا کرے اور وہی اس کے بدل میں ادائیگی کرے. خبردار متا موکھا پوئی گمراہ تھی وے ہو ऐं ہک بھئی جوں سسیون لائندہ رہو. اوہاں کے اللہ ذوالجلال جی اڈو حاضر تھیڑو آہے. ایہو اوہاں جی عملن بابت اوہاں کا پچھاڑو کندو ڈوہاری پنہن جی ڈوہ لائے خود ذمہوار آہے. پیو جی ڈوہ لائے پٹ ऐं پٹ جی ڈوہ لائے پیو ذمہوار نہ آہے. جے کڈن کو بنا کارو ऐं شیڈی شخص اوہاں جو امیر ہجے ऐं اوہاں کے اللہ تعالیٰ جی کتاب موافق ہلائیتا ان جی اطاعت ऐं فرمانبرداری کریو. خبردار یعنی کہ آخری بات جو کہی جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں تمام اہل مسلمین کو خبردار کیا کہ میرے جانے کے بعد گمراہ نہیں ہو جانا, ایک دوسرے کی عزتوں کی حفاظت کرنا, کیونکہ ہم سب کو اللہ ذوالجلال کے سامنے حاضر ہونا ہے اور ہم سب اپنے عملوں کے بارے میں جتنے بھی عمل کرتے ہیں اعمال کے بارے میں ہم سے پوچھ گچھ کی جائے گی. ڈوہاری یعنی کہ گنہگار اپنے گناہ کے لیے خود ذمہ دار ہے, جبکہ ایسا نہیں کہ والد کسی کے بیٹے یا بیٹے کسی والد کے گناہ کا ذمہ دار ہو. جو کوئی بھی ایک دوسرے کی عزتیں ہیں ملکیتیں ہیں ان کی حفاظت کرو, اور اللہ کے نزدیک کسی بھی امیر کا رتبہ برتر نہیں بلکہ ایمان اور مومن کا رتبہ برتر ہے. ہم سب کو اللہ کی کتاب کے موافق یا اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنی چاہیے اور اس کی اطاعت و فرمانبرداری کرنی چاہیے یا کریں. ٹھیک ہے بچوں, سبق کو میں نے مختصر سمجھانے کی کوشش کی. اس کے علاوہ اس سے متعلق سوال و جواب ہیں. سوال و جواب مزید ملاحظہ کیے گئے ہیں کہ 500 گورن آخری ہجری کیڑی ہجری میں کرن فرمایو, یعنی کون سی ہجری میں, صرف کون سی ہجری کی جگہ وہ ہجری کا سال آئے گا اور مہینے کا نام آئے گا. دوسرا سوال, ان حج کے حجت الوداع چھو تو چھو وجھی, یعنی کہ اس حج کو حجت الوداع کیوں کہا جاتا ہے, اس کا ریزن آپ نے لکھنا ہوگا.
اس کے بعد ہن حج کے حجت الوداع چھوتھو وجھی دوسرے سوال کے بعد تیسرا سوال ہے پانچ سگورن اسلامی برادری بابت کہڑو ارشاد فرمایو۔ سوالوں کے جواب کے بعد مزید سوال ہے نبی کریم جی زالن بارن یتیمن ۽ مسکینن واسطے کہڑیون نصیحتون کرن فرمایون اور پانچ سگورن اسلامی بابت کہڑو ارشاد فرمایو۔ ان سوالوں کے بعد آپ نے جملے کرنے ہوں گے۔ جملے آپ کے سامنے موجود ہیں، ورندی، بانہن، پدرنامو، پچھاڑوں، پچھاڑی، لجن، ان کے معنی بھی موجود ہیں اور ان کے ایک سے زیادہ جملے بھی تحریر کیے گئے ہیں، جو مناسب لگے وہ آپ نے کرنے ہیں اور تمام کام آپ نے اپنی کاپی میں کرنا ہوگا۔ ویڈیو سننے کے لیے بہت بہت شکریہ۔